औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, जो वीडियो आपके सामने पेश कर रहे हैं वो एक मजमूई वीडियो है जिसमें अच्छी सेहत के उसूल बताए जाएंगे, तरीके बताए जाएंगे, खुराकें बताई जाएंगी ताकि बीमारियों से बचा जा सके। अच्छी सेहत बरकरार रखने के लिए क्या ज़रूरी है? अच्छी सेहत बरकरार रखने के बहुत से तकाज़े हैं, बहुत से तरीके हैं। हम एक एक करके इसके बारे में कुछ जायज़ा लेते हैं। सबसे पहले हैं खाने के औकात। खाने के औकात में नाश्ता 7 और 8 बजे के दरमियान। 10 बजे के नाश्ते में स्वाई बीमारी का कुछ नहीं हासिल होता। जब हम 7 और 8 बजे के दरमियान नाश्ता करते हैं हमारे जिस्म को तवानाई हासिल होती है। हम उसके बाद जिस्मानी सरगर्मियों पर चले जाते हैं। तलबा तालिबात अपने तालीमी इदारों में, कारोबारी लोग अपने बिजनेस पर और दफ्तरों के मुलाजिम अपने अपने दफ्तरों में चले जाते हैं नाश्ते के बाद। वहाँ जब हम जिस्मानी सरगर्मियों में जाते हैं, मेहनत करते हैं, अपने पट्टे हमारे काम में इस्तेमाल होते हैं, हमारा दिमाग कामों में इस्तेमाल होता है, तो इन सारी चीज़ों की वजह से, सारी मेहनत मुशक्क़त की वजह से, सारी ज़हनी और जिस्मानी सरगर्मियों की वजह से इंसान की वो तवानाई कम पड़ जाती है जो नाश्ते में उसने हासिल की थी। एनर्जी लेवल जब कम हो जाता है तो फिर किसी और खुराक की ज़रूरत पड़ती है, किसी दरमियान में कोई चीज़ खाने की। उसका टाइम है नाश्ते से 2-3 घंटे बाद, वो है 11 बजे करीबन। 11 बजे कोई और इनटेक लें, कुछ और चीज़ खाएं, क्योंकि अभी आपके जिस्म को और काम करना है। 11 बजे तो छुट्टी नहीं होती, और काम करना है, लिहाजा पहली एनर्जी कम हो गई नाश्ते वाली, अब और एनर्जी की ज़रूरत है। उसके लिए बेहतरीन है कि 10 और 11 बजे किसी वक्त, 10 बजे उसके लिए बेहतर है, 11 बजे उसके लिए बेहतर टाइम है। 1 कप गाय के दूध का नीम गरम फीका वो पिए तो नई जिम्मेदारियों के लिए जिस्म को एनर्जी मिल जाएगी। फिर 2-3 घंटे के लिए एनर्जी लेवल बढ़ जाएगा। अब दोपहर के 1 और 2 बजे के दरमियान दोपहर के खाने का वक्त है। 4 बजे खाना नहीं, किसी ने दोपहर का खाना, दफ्तरों वाले लोग कर सकते हैं, यानी वो करते होंगे ऐसा कि 2 बजे छुट्टी होनी है या 3 बजे छुट्टी होनी है या 4 बजे छुट्टी होनी है, तो सोचते हैं घर ही जाकर खाना खाएंगे। दोपहर का खाना 1 और 2 के दरमियान हो जाना चाहिए। वो आप लंच बॉक्स लेकर जा सकते हैं, भूखे नहीं रहना। लंच बॉक्स 1 और 2 बजे के दरमियान खोलें, लंच कर लें, नई तवानाई आएगी छुट्टी होने तक काम करने के लिए। अब याद रखने की चीज़ ये है कि दोपहर या रात के खाने के साथ ना सलाद खाना है ना फल खाना है। हमारे यहाँ सलाद भी खाने के साथ लेने का रिवाज है और फल भी खाने के बाद खाने का रिवाज है। इसकी ज़रूरत नहीं, बल्कि इससे नुकसान हो सकता है। यानी जितनी जिस्म को एनर्जी की ज़रूरत थी वो खाने से मिल गई,
اب جو انرجی ہم لیں گے سلاد سے یا پھل سے وہ اضافی ہوگی، وہ آپ کے معدے پر بوجھ بنے گی، آپ کا ہاضمے کا نظام خراب ہوگا۔ کھانے کے ساتھ نہ سبزیوں کا سلاد لینا ہے اور نہ کوئی پھل لینا ہے۔ اب کہ اس میں سر جی یہ جو آپ نے کہا کہ کھانے کے ساتھ اگر ہم سلاد بھی کھاتے ہیں اور تو اس سے ہاضمے پہ اثر پڑے گا، برا اثر پڑتا ہے۔ وہ کیسے پڑ سکتا ہے؟ وہ اس لیے پڑ سکتا ہے کہ انسانوں کا معدہ وہ ہے ایک مٹھی جتنا، اس میں لچک ہے، بڑھ سکتا ہے، بڑا ہو سکتا ہے، زیادہ کھانا ہم کھا لیں تو چونکہ ہم نے روٹی سالن سے اپنی انرجی پوری کرنی ہے یا کر لی ہے یا ہو جائے گی، اب ہم اگر سلاد پہلے کھاتے ہیں پھر پھل کھاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جسم میں جتنی انرجی کی ضرورت تھی، جتنی خوراک کی ضرورت تھی، اس سے ہم نے 3 گنا بڑھا دی۔ سر پھر یہ بتائیے کہ اگر ہم نے روٹی کے ساتھ سلاد نہیں کھانا اور روٹی کے بعد پھل نہیں کھانا تو پھر ان کے صحیح اوقات کیا ہیں؟ یہ بہت اچھا سوال ہے۔ یہ وہ غلطی ہے جو ہم میں سے اکثر کرتے ہیں۔ مہمان کو بھی سلاد روٹی کے ساتھ، مہمان کو اس کے بعد پھل، یہ روٹی کے ساتھ نہیں چونکہ کھانے کے ساتھ نہیں کھانے۔ اب آپ کا سوال بہت اچھا ہے کہ پھر کب کھانے ہیں؟ جب میں نے عرض کیا جب ہم ایک کھانا کھاتے ہیں، ایک انٹیک لیتے ہیں تو دودھ سے مین انٹیک تک، ناشتے سے دوپہر کے کھانے تک، اس کے درمیان جو وقت ہے وہی وقت ہے سلاد کا، وہی وقت ہے پھل کا۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ جو ناشتے میں انرجی لی تھی وہ اب کام کرنے سے کم ہو گئی، اب ٹائم ہے مزید انرجی کا، اب ٹائم ہے پھل کھانے کا، اب ٹائم ہے سبزیوں کا سلاد کھانے کا، یعنی ناشتے اور دوپہر کے کھانے کے درمیانی اوقات میں، اور دوپہر کے کھانے سے رات کے کھانے کے درمیانی اوقات میں۔ رات کا کھانا مغرب کے بعد کے وقت کھا لینا چاہیے۔ لہذا ان دو مین انٹیکس، دوپہر کے کھانے اور رات کے کھانے کے درمیان کے اوقات میں سبزی کھانی ہے، درمیان کے اوقات میں ہی سلاد کھانا ہے۔ سلاد اگر روٹی کے ساتھ کھائیں گے تو وہ ایک ملحوبہ بن جائے گا۔ آم بھی کھایا ہے، روٹی سالن بھی کھایا ہے، سلاد بھی کھایا ہے، تو پھر معدے کو ان چیزوں کے ہضم ہونے کا عمل یا معدے میں پروسیس ہونے کی ٹیکنالوجی الگ الگ ہے، الگ الگ تقاضے ہیں ان کے ہضم ہونے کے۔ مثلا روٹی سالن تو ہمارا معمول ہے، ہم کھائیں گے تو ہمیں انرجی ملے گی اور معدہ اس کا یوز ٹو ہے۔ لیکن جب ہم کچی سبزیاں کھائیں گے، سلاد کھائیں گے تو وہ ہیں کچی، وہ آگ پر پکی ہوئی نہیں ہے۔ معدے کو ان کو ہضم کرنے یا پروسیس کرنے یا گرائنڈ کرنے کے لیے انہیں معدے کو دشواری پیش آتی ہے، بوجھ پڑتا ہے۔ جب معدہ خالی ہے ناشتے اور دوپہر کے کھانے کے درمیان، اس وقت معدہ خالی ہے، اس وقت اسے سلاد کھلائیں، اس وقت اسے الگ الگ یا سلاد یا پھل، پھر عصر کے وقت یا سلاد یا پھل، نہ رات کے کھانے کے ساتھ سلاد یا پھل، نہ دوپہر کے کھانے کے ساتھ سلاد یا پھل۔ سر یہ تو آپ نے بتایا کھانے کے اوقات اور پھل اور سلاد کے اوقات، تو اس کے علاوہ صحت برقرار رکھنے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے؟ اچھا، ابھی یہ پروسیس زیادہ توجہ طلب ہے۔ رات لیٹ سوئیں گے تو جسم کو نقصان پہنچے گا۔ دوپہر شام کے مغرب کے وقت کھانا کھائیں، عشاء کی نماز پڑھ کے سو جائیں، بہترین صحت ہوگی۔
कुदरती नींद के आप मज़े लेंगे, घोड़े बेचकर सोएंगे। अगर 11 बजे सोएंगे तो घोड़े नहीं बिकेंगे। 11 बजे सोने वाले की सेहत ठीक रह ही नहीं सकती। और तो और अब दूध पीते बच्चे भी माँ के साथ 10 बजे तक जाग रहे हैं। और माँ क्यों जाग रही है, बाप क्यों जाग रहा है 12 बजे तक? इसलिए नहीं जागना कि फिर नींद पूरी नहीं होती। उसकी वजह से लोग सुबह उठते हैं तो थके हुए उठते हैं, और खाना चूंकि मगरिब के बाद खा लिया है या खा लिया जाना चाहिए, अब अगले वक्त में किसी इंसान ने दरमियान में कुछ नहीं खाना। हम अशरफुल मखलूक़ात हैं। मगरिब के बाद कोई मखलूक खाना नहीं खाती, 11 बजे कोई मखलूक खाना नहीं खाती, 10 बजे कोई मखलूक खाना नहीं खाती। ना चिड़िया, ना कौवा, ना मुर्गी जो हमने घर में रखी हुई हो, ना गाय, ना भैंस। किसी को मगरिब के बाद खाना नहीं खिलाते उनके मालिक। मछलियाँ आखिरी खाना मगरिब के वक्त खाती हैं, उसके बाद सो जाती हैं। मछलियाँ भी सोती हैं, मवेशी भी सो जाते हैं रात को, मुर्गियाँ भी हमारी सो जाती हैं। जितना खाएगा तो अपनी सेहत की नुकसान की बुनियाद पर खाएगा, ठीक है। और चूँकि हमने मगरिब के वक्त करीबन खाना खा लिया तो मैदे में कुछ नहीं गया, जाना भी नहीं चाहिए। फिर सुबह जब हम उठते हैं तो मैदे का मुंह बंद होता है, इसको खोलना होता है। इसके ऊपर पराठे, अंडे नहीं डालने, सालन नहीं डालने, डबल रोटी नहीं डालनी। पहले इसका मुंह तो खोलें। मुंह का खोलने का तरीका कोई छोटी सी चीज़, कोई थोड़ी सी चीज़, आधा गिलास पानी, कोई फल का टुकड़ा, कोई 2 खजूरें, कोई 2 अंजीरें, ये खाएं। हल्की ग़िज़ाएं हैं, ये मैदे के मुंह को आसानी से खोलती हैं। वो खुल गया। अब घंटे 1.5 के बाद आप नाश्ता करें। अफ्तार मैदा कराए बगैर नाश्ता कभी ना करें। अफ्तार मैदा के बाद अगला मरहला नाश्ते का आता है, लेकिन नाश्ते से पहले हल्की वर्जिश ज़रूर करें। हम अब अपने इलाकों में, अपनी आबादियों में, कॉलोनियों में देखते हैं कि 1% लोग, पूरे मुल्क में 1% लोग भी वर्जिश नहीं कर रहे। 1 मिनट की वर्जिश भी नहीं कर रहे। हालांकि 3-4 मिनट की वर्जिश अपनी पसंद की, अपनी मर्जी की, अपनी ज़रूरत की आप 3-4 मिनट भी वर्जिश कर लें तो वो इंसानी जिस्म के लिए काफ़ी है। लेकिन 1 मिनट भी वर्जिश, पूरा मोहल्ला 1 मिनट की वर्जिश भी नहीं कर रहा है, छोड़ गए हैं जी। उससे जिस्म को नुकसान पहुंचता है, रिपेयर नहीं हो पाती, चुस्ती नहीं आती, सेरोटोनिन पैदा नहीं होती जो सुकून देती है। कुदरती केमिकल है जो हल्की एक्सरसाइज से पैदा होता है। अब सूरज चढ़ गया, धूप भी एक नेमत है। धूप इंसान के जिस्म के कई बीमारियों का हल है, अच्छी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। और सर्दियों में ख़ास तौर पर और गर्मियों में महज 1 मिनट धूप, आधा मिनट धूप में बराह रास्त धूप लेना काफ़ी है। और सर्दियों में धूप लें। जिस खित्ते में शदीद धूप होती है वहाँ पर धूप लें, सर्दियों में धूप लें। गर्मियों में ऐसे 15 सेकंड के लिए धूप में हो के फिर वापस आ जाए अपने कमरे में, अपने घर में। ये बहुत ज़रूरी है, बहुत मुफीद है। इस तरह मैंने अर्ज़ कर दिया कि हमें खानों के औकात क्या रखने हैं,
کھانوں کی ترتیب کیا رکھنی ہے, کس وقت کیا چیز کھانی ہے. پانی بہت ضروری ہے. پانی سارا دن پیتے رہنا چاہیے. پانی انسانی جسم کے لیے توانائی کا باعث ہے, خون کو گاڑھا نہیں ہونے دیتا. اور ایک دن میں جو شخص اپنا پانی پورا نہیں کرتا اس سے جسم کے اندر مسائل پیدا ہوتے ہیں, معدے کے, گردوں کے, جگر کے, پروسٹیٹ کے. پانی پورا رکھنا ہے. پانی نعمت رب جلیل ہے, اس سے فائدہ اٹھائیں. صحیح سر, جیسے آپ نے بتایا کہ صبح اٹھتے ہی ہلکی پھلکی ورزش کرنی چاہیے, تو اسی طرح سے اگر ورزش کی بجائے واک کر لی جائے. تیز تیز چلنا, برسک واک غلط ہے, نہیں کرنی چاہیے. جاگنگ غلط ہے, نہیں کرنی چاہیے. واک اس رفتار سے کرنی چاہیے جیسے دو آدمی چلتے چلتے باتیں کر رہے ہوں, اسی رفتار سے واک کرنی چاہیے. ایکسرسائز کا فائدہ واک سے قریباً 1000 گنا ہے. ایک ایکسرسائز میں تجویز کر دیتا ہوں. وہ پاکستان کے اسکولوں میں پہلی, دوسری, تیسری, چوتھی, پانچویں جماعت کو وہ ایکسرسائز کروائی جاتی تھی. متعدد سٹیپس ہوتے تھے اس ایکسرسائز کے, ان میں سے ایک سٹیپ یہ بھی تھا. یہ واک سے 1000 گنا زیادہ جسم کو فائدہ پہنچاتا ہے. یہ ایکسرسائز ہے دونوں بازو کھولنا, دونوں ٹانگیں کھولنا, اچھل کر. پی ٹی اسٹائل, پی ٹی ہوتی تھی, اب ڈرل بھی اسے کہتے تھے, پی ٹی بھی کہتے تھے. جمپنگ جیک اس کا نام ہے انگریزی میں, جو میں نے ابھی عرض کیا. اس کا فائدہ دیکھیں. واک میں ہم ٹانگیں اسی طرح سمت چلا رہے ہوتے ہیں, ہماری ٹانگیں اسی سمت چلتی ہیں جس سمت سارا دن چلتی ہیں. واک میں ہمارے بازو اسی سمت چلتے ہیں جس سمت سارا دن چلتے ہیں. انسان کے معدے کے بہت سارے مسائل, موٹاپا, بد ہضمی, باقی سنگین کیفیات معدے کی, وہ پیٹ کی انتڑیوں کے نظام سے جڑی ہوئی ہیں. یہ بیماریاں, باولز موومنٹ ضروری ہے معدے کی صحت کے لیے. معدہ ٹھیک تو سب کچھ ٹھیک, معدہ خراب تو سب کچھ خراب. ایکسرسائز جو میں سجیسٹ کرتا ہوں 15 سیکنڈ کی, وہ ہے ناشتے سے آدھا گھنٹہ پہلے, دوپہر کے کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے, اور رات کے کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے. دوپہر کے کھانے کے بعد جس کو گنجائش ہے وہ کیلولا کرے. کیلولا قرآن پاک میں ذکر ہے, سورہ مزمل میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, آپ کا فرمان ہے, دوپہر کے کھانے کے بعد آرام فرمائیں کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی دوپہر کے کھانے کے بعد آرام فرماتے تھے, جسے کیلولا کا نام دیا گیا. تو جو لوگ گھروں پر ہیں, مثلا خواتین, وہ اپنے گھروں کی مصروفیت کا ٹائم ٹیبل ایسا بنائیں جس میں 2 گھنٹے انہیں ظہر سے عصر تک سونے کی, کیلولا کرنے کی گنجائش پیدا ہو جائے. تو دفتروں والے, کاروبار والے, دکانوں پر بیٹھے ہوئے لوگ تو مجبور ہیں, وہ تو نہیں سو سکتے, کیلولا کر سکتے 2 گھنٹے کا. تو گھروں کی خواتین تو ترتیب دے سکتی ہیں اپنے ٹائم ٹیبل کو کہ 2 گھنٹے کیلولا کا وقت نکلے, جبکہ اس وقت عام طور پر ان کے کام ختم ہو چکے ہوتے ہیں. ناشتہ بنا لیا فیملی کے لیے, پھر برتن دھونے یا دھلوانے کا مرحلہ آیا, پھر صفائی کا مرحلہ آیا, پھر کپڑے دھونے کا مرحلہ آیا. ان سارے کاموں میں ترتیب دیں.
ایک شیڈول بنائیں کہ اس وقت یہ کام کر رہے ہیں، اس وقت یہ کام کر رہے ہیں، اور سب کچھ کرنے کے بعد 2 گھنٹے کیلولا کرنا ہے، سونا ہے۔ اور جو لوگ دفاتر میں ہیں، جو لوگ اپنے اپنے کاروبار پر ہیں، انہیں گنجائش نکالنی چاہیے کہ 2 منٹ، 5 منٹ، 10 منٹ اونگ لیں، کرسی کی بیک پر گردن رکھ کر، سر رکھ کر 5 منٹ، 10 منٹ نیپ لیں، اونگیں، جسم کو ریلیکس کریں، جسم کو ریسٹ دیں۔ تو یہ کیلولا جو ہے یہ اس کا حصہ ہے۔ اور رات کے کھانے کے بعد 1 منٹ، 2 منٹ، 3 منٹ، 4 منٹ، 5 منٹ واک ضروری ہے۔ کھانے کے بعد ٹی وی دیکھتے رہے ہیں، موبائل دیکھتے رہے ہیں، فیملی سے باتیں کرتے رہے ہیں، یا لیٹ گئے ہیں کوئی 1، 2، 3% لوگ، تو معدہ تو خراب ہونا ہے۔ لہذا دوپہر کے کھانے کے بعد کیلولا، جتنی کسی انسان کے پاس گنجائش ہو ٹائم کی، اور رات کے کھانے کے بعد واک، اور پھر رات آخری کام کریں، مسواک کر کے سوئیں، کوئی منجن کر کے سوئیں، شہد اور ہلدی ملا کے لیں، یا سرسوں کا تیل اور ہلدی ملا کے لیں، اور اس پر 1-2 قطرے لیموں کے ڈالیں، اور پیسٹ کرنے کی بجائے یہ رگڑ کر اپنے برش کے ساتھ آپ برش کریں۔ دانت صاف کیے بغیر کسی نے نہیں سونا۔ اگر کسی کو سے یہ کوتاہی ہو گئی ہے، آج سے اپنی اصلاح کر لیں۔ ایک اور بہت اچھا ٹوتھ پیسٹ ہے، 1 لیموں کے 2 ٹکڑے کریں، اس 1 ٹکڑے پر تھوڑا سا نمک ڈالیں، برش رگڑیں، برش دانتوں کو کریں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں دانت گندے ہیں تو نمک اور سرسوں کا تیل ملا کر کریں، دانت سفید ہو جائیں گے۔ آپ دیسی نسخوں پر آئیں، علاج بالغذا پر آئیں، دانتوں کی حفاظت پر آئیں۔ ایک مسواک بھی سنت ہے۔ مسواک تو پہلی بات ہے نا جی، مسواک تو پہلی بات ہے، مسواک پر تو کئی حدیثیں ہیں۔ مسواک ہی دانتوں کے لیے سب سے مفید ہے۔ میں ریسنٹلی ایک ڈینٹسٹ صاحب کے کلینک گیا، انہوں نے کچھ ہدایت موٹی موٹی پرنٹ کروائی ہوئی تھی، اس میں سب سے اوپر تھا کہ مسواک کریں۔ مسواک کرنا سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ مسواک کریں، دانت محفوظ رہیں گے بیماریوں سے۔ یہ ایک ڈینٹسٹ صاحب نے اپنے کلینک میں لکھ کر لگایا ہوا تھا، مجھے بہت اچھا لگا۔ جسے مسواک سمجھتا ہے کہ اس کے دانت کمزور ہو گئے، نہیں کر سکے، وہ مسواک کے سکن سے چھلکا اتاریں اس کا، اور اس کے ساتھ وہ مل لیں۔ عورتیں اخروٹ کا یا ککر کا داتن ملتی تھیں، سفید دانت، یہ ساری چیزیں دیسی چیزیں، گھروں کی چیزیں، یہ استعمال کریں۔ تو سر صحت کے لیے غذاؤں کی کیا اہمیت ہے؟ دیکھیں، غذا تو ہر انسان کی بنیادی جسمانی ضرورت ہے، غذاؤں سے جسم چلتا ہے ہمارا۔ غذا چھوڑنے کا حکم تو 1 مہینہ ہے، باقی 11 مہینے تو غذا کھانی ہے، اور وہ کھانی ہی ہے۔ لیکن جب ہم روزہ رکھتے ہیں 1 ماہ کے لیے، تو ہمارے جسم کی اوور ہالنگ ہوتی ہے، اندر سے جسم کا گند مند ختم ہوتا ہے، بشرطے کہ ہم روزے کی جو شرائط ہیں، روزے کے جو تقاضے ہیں وہ پورے کریں۔ مثلا کیلوریز کم لینا روزے کا مقصد ہے، خوراک کم کھانا روزے کا مقصد ہے۔ سحری میں پراٹھے، لسیاں
तो बोझ पड़ा मैदे पर पराठे खाने से। जो मैंने अभी अफ्तारी मैदा का जिक्र किया था, 15 घंटे 14 घंटे 13 घंटे 16 घंटे कुछ ना खाने से फिर मैदा का मुंह बंद हो गया। अब फिर अफ्तारी में कोई थोड़ी सी चीज़ खा के फिर इस मैदे का मुंह खोलना है। कोई एक खजूर, कोई फल का टुकड़ा, कोई सब्जी का टुकड़ा, इसका मुंह खोल लें, वर्किंग कंडीशन में आए। अफ्तारी में कम खाने का हुक्म है। कोई चीज़ नहीं, अफ्तारी मैदा हो जाए, उसके बाद मगरिब की नमाज पढ़े, उसके बाद खाना खाएं। नमाज पढ़े बगैर समोसे, पकौड़े, दही पल्ले, फ्रूट चाट, जो रोज नहीं खाते, जब मैदा हालत कमजोरी में है तब ये सारी चीजें हम उस पर फेंक रहे होते हैं। मैदे का ख्याल रखना है। सर, तो कोई ऐसी चीजें हैं जो हमें नहीं करनी, कोई ऐसे परहेज या एहतियातें हैं? देखिए, मैंने बहुत सारी चीजें की बताई हैं कि नुकसान पहुंचता है, ठीक है। इससे का मतलब यह है कि वो चीज़ें ना खाएं, वो परहेज है। मैंने अभी पकौड़ों का, समोसों का कमज़ोर मैदे पर डालने से का जिक्र किया, तो लिहाजा वो चीज़ें छोड़ दें, वही परहेज है। जो मैंने कहा कि इंसानों के जिस्म को नुकसान पहुंचाती है, वो बेतरतीबी भी छोड़ दें जिससे आपके जिस्म को नुकसान पहुंचता है। यानी बहुत ज़्यादा ऑयली चीज़ों से बचा जाए, एतदाल खाएं। एतदाल में खाने के अलावा खाना तो भूख रख कर खाने का हुक्म है, पेट भर कर खाने की तो इजाज़त ही नहीं है। भूख रख के खाना खाएं, चिकनाई वाली और जंक फूड से परहेज किया जाए, और वर्जिश को, रात की वॉक को अपनी रूटीन में शामिल किया जाए। कैलूला को शामिल करें। इसके अलावा मिसवाक को लाजमी बनाएं जी। सही पानी का इस्तेमाल आपने बताया कि पूरा दिन करते रहें जी। फल और सलाद कहा है कि नाश्ते और दोपहर के खाने के दरमियानी औकात में लेना है, सलाद भी फल भी, और दूसरा इसका वक्त है दोपहर के खाने से रात के खाने के दरमियानी औकात में, और असर के वक्त पर आप एक इजाफी इनटेक ले सकते हैं। अच्छा, उसमें कोई सिट्टा वगैरह हो सकता है? ये भी बहुत अच्छा स्नैक है। जिस बंदे ने मकई का एक भुट्टा खा लिया, छली खा ली, उसको रोटी सालन से ज़्यादा एनर्जी हासिल होगी। और किसी भी शक्ल में खा लें, कॉर्न सूप भी होता है, सैलड में भी होता है, डालते हैं लोग जी। थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया, बहुत इन्फॉर्मेशन जी। वेलकम। ये आज की जो वीडियो हमने पेश की है, उम्मीद है आपको इससे बहुत फ़ायदा पहुंचेगा। हम आइंदा भी आपके लिए मुफीद वीडियोस लेकर आते रहेंगे। मेरी तरफ से खुदा हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम।